بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میں طاہر حسین کاندھلوی اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا معتبر چینل آج تک اور اسلامک۔ اکثر لوگ آج کے دور میں پیٹ کی بیماری سے پریشان رہتے ہیں، مثلا گیس، تیزاب اور اسی طریقے سے بھوک نہ لگنا اور قبض کی شکایت اکثر لوگوں کو رہتی ہے۔ کئی کئی روز ہو جاتے ہیں کہ وہ قضاء حاجت کے لیے تنگ ہو جاتے ہیں، تو اسی کے علاج کے لیے بہت ہی اچھی دوائی آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوا ہوں۔ سوچا کہ اپنے آڈینس کو، اپنے سبسکرائبرز کو اس کے بارے میں بتا دیا جائے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے احباب بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہماری خود کی مینوفیکچرنگ ہے، قبضینہ گولڈ ہمارے دوست کی کمپنی ہے، وہاں سے یہ مینوفیکچر ہوتی ہے۔ بہت ہی عمدہ دوائی ہے، میں نے خود بھی استعمال کیا، اس کے بعد ہی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ کس کس مرض میں کام کرتی ہے میں یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ یہ قبض مٹاتی ہے، دل کی گھبراہٹ کو دور کرتی ہے، گیس ایسیڈیٹی دور کرتی ہے، بھوک بڑھاتی ہے، ہر وقت سستی رہنے کو دور کرتی ہے، سر اور پنڈلی کے درد کو بھی دور کرتی ہے، پاچن کریا کو سدھارتی ہے۔ یہ بہت سارے بینیفٹس ہیں اس چھوٹی سی دوائی کے اندر۔ آپ کو یہ استعمال کرنی ہے۔ ایک مرتبہ اگر آپ نے اس کو استعمال کر لیا تو آپ اس کو بھول نہیں پائیں گے، بلکہ اپنے دوستوں کو بھی، اپنے ملنے جلنے والوں کو بھی سجیسٹ کریں گے کہ فلاں دوائی آپ استعمال کیجیے گا۔ تو یہ اس پہ لکھا ہوا ہے، قبض کی میٹھی اور سوادشٹ چٹنی، 100 گرام اس کا ویٹ ہے۔ اور اس کے پرائز کی بات کریں تو 110 روپیز، 110 روپے اس کا پرائز ہے۔ آپ کو یہ ہو سکتا ہے کچھ کم ریٹ میں مل جائے۔ میں ان کا فون نمبر آپ کو ڈسکرپشن میں اور آن اسکرین دے دوں گا، آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ آپ ان سے اچھی طرح معلوم کر سکتے ہیں۔ پھر میں آپ کو کہوں، یہ بہت ہی اچھی دوائی ہے، میں نے خود بھی استعمال کی ہے، آپ کو ذرا بھی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اس کو آنکھ بند کر کے پرچیز کر سکتے ہیں، آپ اس کو استعمال کریں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ مجھے بھی دعائیں دیں گے اور خود بھی بہت سکون محسوس کریں گے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، ویڈیو اگر اچھے لگے تو لائک ضرور کر دیجئے گا۔ السلام علیکم۔